وزیر اعلیٰ پنجاب کا خواب، پڑھا لکھا پنجاب، محکمہ تعلیم کے اعلیٰ افسران نے آنکھیں بند کر لیں۔ اگر ایسے پڑھے گا پنجاب تو کیسے بڑھے گا پنجاب؟ حاصل پور کے نواحی گاؤں بستی خواجہ بخش گورنمنٹ پرائمری اسکول آج بھی بنیادی سہولیات سے محروم، نہ اسکول کی چار دیواری، نہ واش روم، نہ پینے کا صاف پانی، اور طلبہ و طالبات اور میل فی میل اساتذہ اور سٹاف کے لیے ایک ہی کمرہ جو کلاس روم، سٹاف روم، سٹور روم کا کام دیتا ہے۔ سردی اور گرمی کے شدید موسم میں بچے کھلے آسمان تلے تعلیم حاصل کرنے پر مجبور، سیکیورٹی الرٹ کے باوجود آج تک نہ اس اسکول کی چار دیواری مکمل ہو سکی اور نہ ہی واش روم۔ چار دیواری بھی نہیں ہے، لیٹرین بھی نہیں ہے، جبکہ کئی بار اس کی تعمیر کے لیے فنڈز بھی منظور ہوئے جو سرکاری فائلوں کی زینت بنے رہے۔ ان بچوں کے والدین نے بھی ان کے سنہرے مستقبل کے خواب اپنی آنکھوں میں سجائے ہوئے ہوں گے۔ کیا بنیادی سہولیات ان معصوم بچوں کا حق نہیں؟ یہ بچے جو ہیں، اگر یہ غریب کے بچے ہیں کہ یہاں پہ ایک جو ہے ایک بہت ہی ریموٹ ایریا ہے وہاں سے بلانگ کرتے ہیں، اٹ ڈزنٹ مین دیٹ دے ڈونٹ نیڈ ٹو بی شیلٹرڈ اور دے ڈونٹ نیڈ ٹو بی گیٹ پراپر واٹر۔ یہاں پہ ان لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے پینے کے لیے، واش روم کا بہت میجر ایشو ہے، ایک روم کے اندر اتنے سارے بچوں کو ڈیورنگ دا ہاٹ سیزن اور ونٹر سب میں اس کو کور کرنا بہت مشکل ہے۔ تعلیم حاصل کرنا اور بنیادی سہولیات ہر بچے کا بنیادی حق ہے، لیکن دور جدید میں بھی بچے بنیادی سہولیات سے محروم۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ان نونحالوں کو بنیادی سہولیات فراہم کی جائیں تاکہ یہ بھی پڑھ لکھ کر ملک اور اپنے علاقے کا نام روشن کر سکیں۔ کیمرہ مین مجاہد خان کے ساتھ ملک عبدالرشید، دین نیوز، حاصل پور۔ زندگی